Thank you.
منچ کو اور زیادہ پیچھے آپ چلیں یا پھر منچ کو خالی کریں کیونکہ یہ ویوستھا آپ کی ویوستھا ہے سنیل بھیا کے دوارا یہ آپ کے لیے کارکرم کرایا گیا ہے اور آپ کی ذمہ داری ہے کیونکہ صدر میں آپ ہیں تو اس منچ کے پرتی آپ کی جواب دہی بنتی ہے اور سب سے بڑی بات کہ اس منچ پر کون سی جیسا کلاکار موجود ہو وہ منچ اپنے آپ میں گھریما والی ہو جاتا ہے کون سی کی پہچان ہے آج بھوت پوری کا ایک ماتر سندیش تھا جسے بڑے گرو کے ساتھ چھاتی ٹھوک کے جس کلاکار کا نام لیا جاتا ہے اس کلاکار کا نام ہوتا ہے آدرنیہ پون سنگھ جی میں ماں سرسوتی سے کامنا کرنا چاہتا ہوں آپ اس گنگا تٹ پر بسے ہوئے آپ تمام لوگوں کے طرف سے پون سنگھ جی کو سادھو واد اور دھنیہ واد آئیے چلے خوشی کے ماحول بننے کی آئی بھائی ہے بس اسی سے اور بہت بار آرام کی اچھا جو ہوئی ہوئی کی ہوئی Yeah.